अस्सलाम वालेकुम कारोबारियों, मैं हूं इरफान साइंस वाला। अगर आपने कामयाब कारोबारी बनना है तो 10 असूल आपको बताने जा रहा हूं। कॉपी पेंसिल उठा के इनको लिख लो। वक्तन फ़वक्तन ये अपनी ज़िंदगी में इनको राइज कर लेना। इंशाल्लाह कामयाब कारोबारी बन जाएंगे। सबसे पहला जो आपने काम करना है कि कामयाबी हासिल करने के लिए अपने आप को पुरजोश रखना है, एनर्जेटिक रखना है, हिम्मत नहीं हारनी। यानी कि जिस काम को शुरू किया है उसके पीछे मुसलसल लगे रहना है, हिम्मत नहीं हारनी, पुरजोश रहना है, पहला पॉइंट। और अपने आप से एक अहद करके चलें कि मैंने हर हाल में ये काम मुकम्मल करना है। दूसरा पॉइंट, जिन लोगों ने आपकी मदद की है, यानी कि जब आप कामयाब हो रहे थे और लोगों ने आपकी हेल्प की है, उनके साथ अपनी कामयाबी लाजमी शेयर करें, क्योंकि वो लोग आपकी कामयाबी को अपनी कामयाबी समझते हैं। तीसरा पॉइंट, जब आप कामयाबी की सीढ़ियों पे चल रहे थे, लोगों ने आपकी हौसला अफजाई की। जब आप कामयाब हो चुके हैं, अब उन लोगों को इकट्ठा करें और अब आप उनकी हौसला अफजाई करें। ये भी आपको मज़ीद कामयाबियां अता करेगी। चौथा पॉइंट, जिन लोगों के साथ आप बातचीत करते हैं या जिन लोगों के साथ आपका उठना बैठना है, उन्हें ये एहसास लाजमी दिलवाएं कि आप उनकी परवाह करते हैं। यानी कि आपके टीम मेंबर्स की मैं बात कर रहा हूँ, जो आपके सुपरविजन में काम करते हैं। उनको जब ये एहसास आएगा ना, अंदर से फीलिंग्स आएंगी कि ये शख्स मेरी सोचता है, मेरे घर वालों के बारे में सोचता है, मेरे बारे में मुस्बत रवैया रखता है, वो हर हाल में आपके साथ जुड़ा रहेगा। नेक्स्ट है जी, पांचवा पॉइंट, लोगों की उनकी कोशिशों और नताइज की बुनियाद पर शनाख्त करें और उनकी फिर तारीफ भी करें। यानी कि जो ट्राई कर रहे हैं, जो स्ट्रगल कर रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं आपकी कंपनी की बेहतरी के लिए, पहले उनकी शनाख्त कर लें और वो नज़र आ जाता है, कोई ऐसी बात नहीं है, वो वक्त के साथ साथ खुद ब खुद आपको पता चल जाएगा। उनकी निशानदही करें, उनकी फिर तारीफ करें। अच्छा काम अगर वो कर रहे हैं तो उनको हौसला भी दें, उनकी तारीफ करें और उनको कुछ ना कुछ गिफ्ट की शक्ल में, बोनस की शक्ल में इनाम लाजमी दें, ताकि उनके अंदर एक ज़्यादा एनर्जी पैदा हो जाए और वो ज़्यादा तवज्जो के साथ काम के ऊपर ध्यान दें। छठा पॉइंट, अपनी टीम में शामिल लोगों के साथ मिलकर जश्न मनाएं। चाहे वो एनुअल फंक्शन रखें, चाहे आप 6 महीने के बाद रखें, कोई ना कोई एक दिन रखें जिसमें आप लोगों को पावर भी दिखा सकें और अपनी कंपनी के लोगों के साथ मिलकर जश्न मना सकें। ये आपने लाजमी काम करना है। सातवां पॉइंट, दूसरों की बातों को सुने ध्यान से। अ गुड कम्युनिकेटर इज वन हु इज द गुड लिसनर, नॉट गुड स्पीकर। अच्छे लिसनर बनो, लोगों की बात को ध्यान के साथ, तवज्जो के साथ, फोकस के साथ सुनो। जब आप उनकी बात सुनते हैं और सुनी और ना सुनी एक कर देते हैं तो सुनने का फायदा ही नहीं है। लिहाजा जब आप उनकी बात को ध्यान से सुने, उसके बाद प्रैक्टिकल स्टेप लें और उन मसाइल को हल भी कर दें तो वो आपके दीवाने हो जाएंगे। लिहाजा दूसरों की बातें ध्यान से सुननी है, यानी कि अपनी टीम के लोगों की ज़रूरियात का ख्याल रखना है। आसान अल्फाज में ये बात कहना चाह रहा हूँ, उनकी बातें ध्यान के साथ सुने, उसके बाद उनके ख्यालात से सीखें। सीखने के बाद बस आपने अगले शख्स का जब माइंड पढ़ लिया तो उसको उसके रवैये के मुताबिक डील करें। नेक्स्ट पॉइंट है जी, अपने ग्राहकों की तवक्कुआत से बढ़कर काम करें। यानी कि आपका कस्टमर ये सोचता है
کہ مجھے کوئی بھی چیز جس کا آپ پرومس کرتے ہیں 10 دن کا پرومس کرتے ہیں، آپ 8 دن میں اس کو ڈیلیور دیں، وقت سے پہلے اس کا آرڈر کمپلیٹ کر دیں، تو کسٹمر اگلی دفعہ کہیں نہیں جائے گا، کیونکہ آج کا دور جہاں پہ ہر شخص تیزی میں ہے، کسٹمر کو کیا چاہیے؟ کوئک سروس۔ آپ اس کا کام اس کی توقعات سے بڑھ کے کر دیں۔ ایک آپ نے ڈیلنگ کر لی ہے کہ 1 لاکھ روپے کا مال بھیجنا ہے، بل بھی بنا کے بھیج دیا، لیکن جب 1 لاکھ روپے کا مال بھیجا اس کے اندر 20 یا 30 یا 50 روپے کی کوئی ایک بال پین ایڈیشنل ڈال دیں، کوئی یعنی کہ اپنا درجن 13 کا کر لو، کوئی جب ایڈیشنل چیز ڈالیں گے اور اس کے اوپر لکھ دیں اسپیشل گفٹ فار یو، جب وہ وہاں پہ اپنا پارسل کھولے گا، یقین کریں اس کی خوشی پہلے سے کئی گنا بڑھ جائے گی، اس کا اعتماد آپ کے اوپر بڑھ جائے گا اور وہ آپ کا ریپیٹ کسٹمر بن جائے گا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جی، اپنے اخراجات کو کنٹرول کریں۔ بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جب پیسہ آنا شروع ہو جاتا ہے تو پانی کی طرح پیسے کو بہانا شروع کر دیتے ہیں، فضول خرچیاں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا۔ آج اگر بہت کامیابی ہے، بہت پیسہ ہے، کل پتہ نہیں کیسا ہوگا، تو لہٰذا برے وقت کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں۔ تو زیادہ اخراجات نہیں کرنے، ایک لمٹ میں رہیں، بس اپنے اخراجات کو کنٹرول کر کے رکھتا ہے ایک کامیاب کاروباری کی نشانی ہے۔ کامیاب کاروباری کیا کرتا ہے؟ ہمیشہ اپنے سفر کو آگے کی جانب بڑھاتا ہے اور مختلف بننے کی کوشش کرتا ہے، یعنی کہ جو عام لوگ ہیں بالکل انہی کی طرح کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، لیکن اس کا دماغ عام لوگوں سے 10 گنا زیادہ کام کرتا ہے، کیونکہ جب وہ بستر پہ لیٹا ہوا ہے، سونے کی بھی تیاری ہے، تب بھی اس کے دماغ میں کریٹو خیالات چل رہے ہوتے ہیں۔ تو کامیاب کاروباری کیا کرتا ہے جی؟ ہمیشہ اپنے رویے کو مثبت رکھتا ہے، آگے کی جانب قدم بڑھاتا ہے اور مستقل مزاجی کے ساتھ چلتا رہتا ہے، یونیک آئیڈیاز ڈسکس کرتا ہے، ان کو زبان دیتا ہے، ان کو عملی جامہ پہناتا ہے اور اپنی پروڈکٹ کو مارکیٹ میں لانچ کر دیتا ہے۔ اب میں اپنا تجربہ شیئر کرنے لگا ہوں۔ کامیاب کاروباری نشانیاں تو میں نے بتا دی، ایک ذاتی تجربہ جو میں نے اپنی زندگی سے سیکھا ہے کہ جس طرح سے علم کیا چیز ہے۔ علم وہ چیز نہیں ہے کہ جو آپ کتابوں سے پڑھتے ہیں، نہیں، علم وہ ہے جو آپ اپنے تجربات سے سیکھتے ہیں، سیکھنے کے بعد ایک نئی چیز اس دنیا کو دے کے چلے جاتے ہیں، یہ حقیقی معنوں میں علم ہے۔ اسی طریقے سے جو کامیاب کاروباری شخص ہوتا ہے وہ بزنس کے اندر نئی ٹرمز انٹروڈیوس کرواتا ہے۔ آپ کو ایک مثال سمجھاتا ہوں۔ دنیا میں زمین کے اوپر 73% پانی، 23% خشکی، بڑے اربوں سالوں سے یہی سین چلا آ رہا ہے، لیکن چند سالوں پہلے ایک سیانہ شخص پیدا ہوتا ہے، یعنی کہ کاروباری پیدا ہوتا ہے اور اسی پانی کو بوتل میں بھرتا ہے اور وہ بیچنے کی تیاری شروع کر دیتا ہے اور وہ بیچتا ہے، کاروباری شخص ہے۔ یعنی کہ بزنس کے اندر ایک نئی چیز، نئی ٹرم، نئی ٹیکنالوجی، نئی پروڈکٹ کو انٹروڈیوس کروانے والا شخص ہمیشہ کامیاب ہی ہو جاتا ہے۔ وہ جو روایتی لوگ چل رہے ہیں، یعنی کہ عام دکاندار فلاں فلاں، ان چیزوں سے وہ ہٹ کے سوچتا ہے اور وہ ہٹ کے ہی سٹیپ لیتا ہے اور وہ اس طرح سے کامیاب ہو جاتا ہے۔ جب آپ کے دماغ میں کریٹو خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ ان خیالات کو عملی جامہ پہنانا شروع کر دیتے ہیں، آپ کی گروتھ کو کوئی نہیں روک سکتا۔ ہاں، اس سٹیپ پہ پہنچنے کے لیے کم سے کم 5 سال چاہیے، یا اگر آسان الفاظ میں کہوں تو کسی کو 5 سال چاہیے، کسی کو 3 سال چاہیے، کسی کو 10 سال چاہیے، اور آسان الفاظ میں یہ ہے کہ جب تک آپ اپنے کام پر 10,000 گھنٹے پورے نہیں کرتے، آپ کامیاب کاروباری نہیں بن سکتے۔
تو 10,000 گھنٹے اپنے کام پہ لگا لو، بس وہاں سے کریٹیوٹی شروع ہو جائے گی۔ اگر آپ مزید کاروباری آئیڈیاز لینا چاہتے ہیں، مشورہ لینا چاہتے ہیں، فیکٹری لگانا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ پاکستان زندہ باد۔